السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایوریون، ویلکم بیک اگین ٹو اندر ویڈیو آف یاسین گڈ سیل فرام حیدرآباد۔ تو ماشاء اللہ جسے آپ لوگ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے، بہت شاندار رامپوری اویلیبل ہے سیل کے لیے۔ کوالٹی چیک کر رہے ہیں آپ لوگ، سنگ وغیرہ ہے اس کی۔ ابھی سب سے پہلے جو نیو ہے، لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ اسی طرح اپڈیٹس آپ تمام حضرات تک پہنچ سکیں گے۔ ماشاء اللہ بہت شاندار ویڈیو ہے اور ابھی اویلیبل ہے یہ سیل کے لیے۔ ابھی چار دانت پہ دیکھیے، ماشاء اللہ سائز چیک کریں آپ لوگ، اور جو ایکٹیونیس ہے اس کی ایک نمبر کوالٹی کا بچہ ہے۔ سنگ دیکھیں آپ، چار دانت پہ ماشاء اللہ لائٹ ویٹ ہے۔ فار مور ڈیٹیلس کے لیے آپ لوگ کانٹیکٹ کر لیں، 45 kg کے آس پاس انشاءاللہ لائٹ ویٹ رہیں گا اس کا آپ کو۔ اور سنگ بالکل موٹے ہتھیار کے اندر، اور سپورٹس کے لیے اگر کوئی حضرات ہیں تو پرسنلی آپ لوگ وزٹ کر لیں، چیک کر لیں، اور بھی بہتر رہے گا۔ ایک نمبر چیز ہے کھیل کے لیے، بھی جو انٹرسٹڈ ہے پرسنلی وزٹ کریں۔ ابھی دیکھیں پورا زیڈ بلیک ہے، سنگ کی کوالٹی دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، بٹن کان ہے، اچھے سائز والا بچہ ہے اور بہت ایکٹیو ہے ماشاء اللہ سے۔ ابھی صرف چار دانت پہ ہے، اگر کوئی شوقین لے کر تیار کریں گے تو اور بھی آگے اچھا دیں گا بچہ۔ یہ لائٹ ویٹ میں بھی اچھا ہے، پورا بلیک رہے گا۔ اور آسکنگ پرائز 17,500 روپیز آسکنگ پرائز ہے، 17,500 روپے کے اندر بچہ مل رہا ہے آپ کو، بہت شاندار کوالٹی کا۔ اور بھی جو انٹرسٹڈ ہے، جو نمبر دیا گیا ہے اس پر کانٹیکٹ کر کر بات کر لیں آپ لوگ۔ سنگ کی کوالٹی بہت شاندار ہے اور ایکٹیونیس چیک کریں آپ، بہت ایکٹیو مینڈا، نیگیشیبل پرائز ہے، کانٹیکٹ کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔